أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه. يقول الإمام شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه كتاب التوحيد بخور هناك باب ما جاء من التغليظ في من عبد أصله سلم غلو كبار شيخ باب تكلمنا عن الغلو تغليظ انتهينا منه هذا انتهينا وعبادة الله عند قبر الرجل الصالح انتهينا منه الأوثان ما جاء فيه هذا إذن الآن هنا كي حماية جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم للتوحيد ها نعم اسمع باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا توحید کی مکمل حفاظت اور ذریعہ شرک بننے والی ہر راہ کو بند کرنا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم لوگو تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک رسول آیا ہے تمہاری تکلیف اسے شاق گزرتی ہے وہ تمہاری فلاح و ہدایت کا حریص ہے اور اہل ایمان کے لیے نہایت شفیق اور مہربان ہے پھر اگر یہ لوگ پھر جائیں تو آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میرے لیے اللہ کافی ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں میرا بھروسہ اسی پر ہے اور وہی عرش عظیم کا مالک ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھروں کو نماز دعا تلاوت قرآن ترک کر کے قبرستان نہ بناؤ اور نہ میری قبر کو میرا گاہ بناؤ اور تم جہاں بھی رہو مجھ پر درود و سلام پڑھتے رہو تمہارے درود و سلام مجھے پہنچ جائیں گے اس کو ابو داؤد نے حسن سند سے روایت کیا اس کے رواد ثقہ ہیں زین العابدین علی بن حسین نے ایک شخص کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے گرد بنی دیوار میں ایک شگاف کے سے اندر داخل ہو کر قبر کے پاس دعا کرتے ہوئے دیکھا تو اسے روک دیا اور کہا کہ میں تجھے وہ حدیث نہ بتاؤں جو میرے باپ حضرت حسین نے میرا دادا حضرت علی سے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی آپ نے فرمایا تھا کہ میری قبر کو میلا نہ گاہ نہ بنانا اور نہ اور تم نماز اور تلاوت قرآن ترک کر کے اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنا لینا اور مجھ پر درود پڑھتے رہنا اس لیے کہ تم جہاں بھی رہو گے تمہارا درود مجھے پہنچ جائے گا الحمد للہ الذي اتى عن الرسول صلی اللہ علیہ وسلم كثير من الأدلة تبين اهتمامه بشأن التوحيد الله کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری دلیلیں اس طرح کی وارد ہیں اور ملتی ہیں جو توحید کی حفاظت کے اہتمام کا کو بیان کرتی ہیں فرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حریص وشد الحرص على ان لا يقع الناس فيما ينافي لا اله الا الله اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ حریص تھے بہت چاہتے تھے خوب چاہتے تھے کہ لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد لوگ شرک میں نہ پڑیں وذکر اللہ ذلك واخبر بذلك لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فهو صلی اللہ علیہ وسلم حریص ويعتني اشد العنايه بالتحذير من ضد التوحيد آپ نے اللہ تعالی نے اسی کا ذکر کیا کہ تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک رسول آئے تمہاری تکلیف انہیں شاق گزرتی ہے وہ تمہاری ہدایت کی حریص ہیں آپ بہت زیادہ اہتمام کرتے اور چاہتے تھے کہ امت شرک میں نہ پڑے من انفسکم وفي قراءه من انفسکم رسول کا ذکر کیا کہ وہ رسول تمہارے تم میں سے آئے ایک قرات میں ہے کہ انہی میں سے آئے من انفسکم ای منکم وفیکم تعرفون نسبہ من انفسکم ای من افضلکم
یعنی تم میں کیا ہونے سے کا مطلب کہ تم ان کے بارے میں ان کے حالات سارے چیزوں کو جانتے ہو، اور دوسرا مفہوم یہ ہے کہ تم ان کے حسب و نسب کو اور ان کے حالات کو جانتے ہو. فلذلك نجد ان النبي صلى الله عليه وسلم لمن تامل في النصوص يحذر من الشركيات في الاقوال والافعال ومشابهه المشركين وكل سبب يوصل الى الشرك. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اور فرامین کو سننے سے پتہ لگتا ہے کہ آپ اپنے امت کو ڈراتے تھے ہر قسم کے شرکیات سے، اپنے اقوال سے، اپنے افعال سے اور اپنے اعمال سے، کہ کسی طرح میری امت شرک میں نہ پڑنے پائے. فحذر من مشابهة المشركين او الميل اليهم، آپ نے مشرکین کی مشابہت سے منع کیا اور ڈرایا ہے. او کل ما یوصل الى الشرك، یہ ہر وہ چیز جو شرک کی طرف لے جائے اس سے بھی منع کیا ہے. واعتنى بالتوحید، اور توحید کا اہتمام کیا. وما یقوی، اور جن چیزوں سے توحید کو تقویت حاصل ہو اسے بیان کیا. وما ینمی، اور جس چیزوں سے توحید بڑھے آگے بڑھے اس کو بیان کیا. وحذر مما ينقض اصله، اور جن چیزوں سے توحید کی جڑ کم ہو ان سے ڈرایا ہے. او ينقص كماله، یا توحید کسی کا جو کمال ہے اس پہ کمی آئے اس سے بھی ڈرایا ہے. او يخل به، یا توحید میں جن سے خلل آئے ان سے بھی ڈرایا ہے. ولذلك قال ان صلاتكم تبلغني، یعنی لا تغلو ما يلزم تجعل القبر عيدا بكثرة اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے درود و سلام مجھ تک پہنچ جاتے ہیں. كان الصحابة لا يزورون القبر الا اذا اتوا من سفر، صحابہ کرام آپ کی قبر کی زیارت روزانہ نہیں کرتے تھے، جب کبھی کہیں سفر سے آتے تب آپ کی قبر کی زیارت کرتے تھے. اما الصلاة والسلام عليه مستمر، الذي يدخل المسجد ماذا يقول؟ بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله، فهذا تسليم وصلاة. اور درود و سلام بھیجنے کا عمل یہ ہمیشہ جاری رہتا تھا، جب بھی مسجد میں داخل ہوتے تو بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ، تو یہ عمل ہمیشہ کرتے تھے. وهذا في كل مسجد، اور ایسا کرنا یعنی آپ پر درود و سلام بھیجنا یہ ہر مسجد میں داخلے کے وقت ہے. فإن صلاتكم تبلغني، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے درود و سلام مجھ تک پہنچائے جاتے ہیں. الرجل الذي رآه علي بن الحسين يأتي عند زاوية بجوار القبر يدعو، هذا غلو، نهاه عن هذا، فهذا مستنكر. وہ شخص جس کو زین العابدین علی بن حسین نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے اندر آ کر کے وہاں پر جو ہے داخل ہو کر کے دعا کر رہا ہے. فإن الذي يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم يتكفل الله تبارك وتعالى بنقل هذا الصلاة والسلام في أي مكان كان، فإن صلاتكم تبلغني، يقول صلى الله عليه وسلم. تو انہوں نے اسے منع کیا، اور اس لیے کہ جو شخص دنیا میں کہیں بھی ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا درود و سلام نبی تک پہنچا دیتا ہے. في حادثة حدثت للشيخ الألباني رحمه الله لما كان مدرسا في الجامعة الإسلامية، وذهب في مطار دمشق متجه إلى السعودية للمدينة. شيخ الألباني رحمة الله لك واقعا جب وہ مدینہ یونیورسٹی میں پڑھاتے تھے تو دمشق گئے، اور پھر اسی سفر کا واقعہ شیخ بتا رہے ہیں. فلما أراد أن يذهب للسعودية، پھر سعودیہ جب واپس آنا چاہا، كان عند الجوازات، تو ان کے پاس وہ جو چیک پوائنٹ ہوتی ہے پاسپورٹ کے وہاں پر وہ تھا. فقال له احد السوريين انت ماشي على المدينة، طبعا الشيخ يتكلم بلهجته، انت ماشي على المدينة بالله سلم لي على الرسول. تو وہ جو پاسپورٹ افسران پاسپورٹ چیک پوائنٹ پہ لے کے اسٹیمپ لگاتے ہیں، ان میں سے ایک نے کہا کہ اچھا آپ مدینہ تشریف لے جا رہے ہیں تو ذرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک میرا سلام پہنچا دیجیے. یبی خبر انھا سوا، قال هون وهناك واحد، هون وهناك واحد، یعنی هنا وهناك سوا. شیخ نے اپنے خاص لہجے میں کہا
کہ درود و سلام یہاں سے بھیجو تم یا میں پہنچاؤں، دونوں برابر ہے، پہنچ جائے گا. لأنها كلها ليس قربك من القبر يصل السلام والبعيد ما يصل السلام، لأن كل من سلم على الرسول فهناك موكل به من يوصله إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. ایسا نہیں کہ یہاں رہنے والوں کا درود و سلام نہیں پہنچے گا، وہاں والوں کا پہنچ جائے گا. کہیں سے بھی آپ پر درود و سلام بھیجو، اللہ کے فرشتے آپ تک درود و سلام پہنچا دیتے ہیں. ما الدلیل؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ تَبْلُغُنِي حَيْثُ كُنْتُمْ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم جہاں بھی رہو، جہاں سے بھی درود و سلام بھیجو، تمہارے درود و سلام مجھ تک پہنچائے جاتے ہیں. هذا مدار الباب، فتجد النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله أكبر من يريحني من ذو الخلصة، تجده يقول الله أكبر إنها السنن قلتم الذي نفسي بيده كما قال قوم موسى، تجده يقول في سفره لا تدعوا وترا ولا تدعوا قبرا مشرفا إلا سويته بالأرض، ولا دائما في حضرته وإقامته وسفره يحذر من الشرك. آپ زندگی میں وقفے وقفے سے لوگوں کو شرک سے ڈراتے تھے، جیسے آپ نے حنین کے سفر میں کہا کہ اللہ اکبر انہا سنن، یا اسی طرح سے تم نے تو وہی بات کہی جو بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہی، یا اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا کہ تم قبر کو گھروں کو قبر نہ بناؤ، اس میں نماز پڑھتے رہو. تو مختلف مواقع سے آپ نے ایسا اسلوب اختیار کیا کہ لوگ توحید کے معاملے میں بیدار رہیں اور شرک کے قریب نہ جائیں.